السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دا انشاء اللہ ٹول ملگر و خیر خیریت سر اللہ کے ٹول پل نظر سے وساتی نن ولاق شریک ہو نن ولاق جزت استا جوار و فردش کر رہا ہوں جو چی ویڈیو شریک ہو خوشن بوئی تھا ڈیرا مزہ کئی ماں چینل سبسکرائب کو آریان ملازم بند دا ان شاء اللہ کا خیر و بے ببلی ویڈیو سے ملاقات کی رہی. اللہ حافظ.